نبی کے پہرے دار وفا کے علمدار نبی کے پہرے دار وفا کے علمدار جن کو ہے ان سے پیار وہ مل کے بولے یار چار یار چار یار چار یار صحابہ صحابہ ہمارے صحابہ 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 ہمارے صحابہ نبی چاند ہے اور ستارے صحابہ نبی چاند ہے اور ستارے صحابہ یہ احکام قرآن بجا لانے والے یہ احکام قرآن بجا لانے والے محمد کے پرچم کو لہرانے والے محمد کے پرچم کو لہرانے والے نبی کے محافظ ہمارے صحابہ نبی کے محافظ ہمارے صحابہ نبی چاند ہے اور ستارے صحابہ نبی کے پہرے دار وفا کے علمدار نبی کے پہرے دار وفا کے علمدار جن کو ہے ان سے پیار وہ مل کے بولے یار چار یار چار یار چار یار صحابہ صحابہ ہمارے صحابہ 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 ہمارے صحابہ نبی چاند ہے ستارے صحابہ نبی چاند ہے ستارے صحابہ حدیثوں میں واضح اشارہ ملا ہے حدیثوں میں واضح اشارہ ملا ہے خلافت میں درجہ جو پہلا ملا ہے خلافت میں درجہ جو پہلا ملا ہے ہے صدیق افضل پکارے صحابہ ہے صدیق افضل پکارے صحابہ نبی چاند ہے اور ستارے صحابہ نبی کے پہرے دار وفا کے علمدار نبی کے پہرے دار وفا کے علمدار جن کو ہے ان سے پیار وہ مل کے بولے یار چار یار چار یار چار یار صحابہ صحابہ ہمارے صحابہ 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 ہمارے صحابہ نبی چاند ہے اور ستارے صحابہ نبی چاند ہے اور ستارے صحابہ نبی چاند ہے اور ستارے صحابہ